الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت أبو الحسين علي بن هند القرشي الفارسي رحمه الله تعالى نام و نسب علی نام علی کنیت ابو الحسین والد کا نام ہند ہے تعارف آپ فارس کے مشائخ کبار اور علماء میں سے تھے جعفر حداد اور عمرہ بن عثمان الملکی وغیرہ رحمہم اللہ کی صحبت میں رہے ان کے لیے احوال عالیہ اور مقامات زکیہ تھے ارشادات فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ راحت طلب کرو اور اللہ سے جدا ہو کر راحت کے طالب نہ بنو اس لیے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی معیت میں یعنی ساتھ میں راحت کو چاہا تو نجات پا گیا اور جو اللہ تعالیٰ سے علیحدگی میں راحت کا طلبگار ہوا تو وہ ہلاکت میں جا پڑا پس استراحت مع اللہ اللہ کے ساتھ راحت طلب کرنا یہ ہے کہ قلب کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے راحت ملے اور اللہ تعالیٰ سے الگ ہو کر استراحت کے معنی یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے مستقل طور پر غفلت ہو العیاذ باللہ تعالی اللہم لا تجعلنا من الغافلین آمین یا رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جس کو اللہ تعالیٰ اکابر کی عزت و حرمت کی توفیق دے کر معزز بناتے ہیں تو اس کی حرمت مخلوق کے دلوں میں القا فرماتے ہیں اور جس کو اس سے محروم فرماتے ہیں تو اس کی عزت و حرمت مخلوق کے قلوب سے نکال دیتے ہیں اسی لیے ہم ایسے آدمیوں کو جن کے قلب میں اکابر کی عزت و حرمت نہیں ہے مخلوق کے نزدیک مبغوض ہی پاتے ہیں اگرچہ ان کے اخلاق حسن ہوں اور ان کے احوال صالح ہوں اور یہ اس لیے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم و جلال کی یہ بات ہے کہ بڑے بوڑھے مسلمان کا اکرام کیا جائے طبقات صفحہ 97 فائدہ یعنی جس نے بوڑھے مسلمان کی تعظیم و توقیر نہ کی تو گویا اس نے اللہ تعالی کے جلال کی رعایت نہ کی پس ایسے شخص کا مخلوق میں رسوا و ذلیل ہو جانا کیا بعید ہے پس جملہ اکابر اور بڑوں کا اعزاز و اکرام کرنا چاہیے اور دل سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب اکابر کے اعزاز و اکرام کی اللہ تعالی ہم سب اکابر کے اعزاز و اکرام کی بیش از بیش توفیق مرحمت فرمائے اور ذلت و رسوائی سے حفاظت فرمائے مرتب آپ فرماتے تھے کہ دل برتن ہے اور ہر برتن میں رکھنے کی ایک خاص چیز ہوا کرتی ہے تو اولیاء کے قلوب معرفت کے ظرف یعنی برتن ہیں اور عارفین کے دل محبت کے ظرف ہیں اور محبین کے قلب شوق کے ظرف ہیں اور مشتاقین کے قلب انس کے ظرف ہیں ان احوال کے کچھ آداب ہیں جو شخص ان کے اعتبار سے معاملہ نہیں کرے گا ہلاک ہو جائے گا آپ فرماتے تھے کہ کتاب اللہ کا اختیار کرنے والا وہ ہمیشہ حق کی حفاظت کرنے والا ہے اور کتاب اللہ کے اختیار کرنے والے پر اس کے دین و دنیا کا معاملہ پوشیدہ نہیں رہتا
بلکہ وہ اپنے اوقات کو علم و ادراک کے ساتھ گزارتا ہے، نہ کہ غفلت کے ساتھ۔ حلیۃ الاولیاء صفحہ 388 جلد 10۔ وفات، تاریخ وفات نہیں ملی، رحمہ اللہ تعالی رحمتن واسعہ۔ حضرت ابو عبداللہ محمد ابن عبدالخالق الدینوری رحمہ اللہ تعالی، نام و نسب، نام محمد، کنیت ابو عبداللہ، والد کا نام عبدالخالق ہے۔ تعارف، اجلے مشائخ میں تھے، صاحب حال اور بلند ہمت والے بزرگ تھے، زبردست صاحب علم تھے اور فصاحت و بلاغت کے زبردست مالک تھے۔ وادی قرآن میں کچھ عرصہ قیام کے بعد آپ نے دینور کو وطن بنا لیا۔ ارشادات، فرماتے تھے کہ چھوٹے بڑوں کی صحبت اختیار کرے تو یہ ان کی توفیق اور ذہانت کی بات ہے، اور اگر بڑے چھوٹوں کی صحبت کی طرف راغب ہوں تو یہ ان کی ذلت اور حماقت کی علامت ہے۔ فرماتے تھے کہ سب سے بلند علم اسماء حسنی و صفات الہیہ کا علم ہے، اسی طرح اعمال ظاہر میں اخلاص اور احوال باطن کی تصحیح کا علم نہایت اعلی و اہم ہے۔ طبقات، صفحہ 108 جلد 1۔ فائدہ، ماشاءاللہ اپنے مندرجہ بالا دو ارشاد میں دین و طریق اور اصلاح و تربیت کا ایسا خلاصہ بیان فرما دیا کہ اگر اس کے مطابق عمل ہو جائے تو آدمی فوز و کامرانی سے ہمکنار ہو جائے۔ ہاں، میرا خیال ہے کہ چھوٹوں سے امارد مراد ہیں کہ ان کی طرف بیجا رغبت و چاہت بے مقصد جائز نہیں ہے۔ ہاں، اگر ان کی اصلاح کے لیے حسن نیت کے ساتھ متوجہ ہوں تو یہ من جملہ مقاصد کے ہے۔ واللہ الموفق۔ مرتب، وفات، تاریخ وفات نہیں ملی، رحمہ اللہ تعالی رحمت واسعہ۔ حضرت ابو عبداللہ السنجری رحمت اللہ علیہ۔ تعارف، آپ خراسان کے مشائخ کبار میں سے ہیں، حضرت ابو حفص حداد رحمت اللہ علیہ کی صحبت میں رہے، جنگلات کو کئی مرتبہ توکلن علی اللہ طے کیا ہے۔ خوف الہی، ایک دن لوگوں نے آپ سے پوچھا کہ آپ صوفیوں کی طرح گدڑی کیوں نہیں پہنتے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ نفاق ہے کہ میں جوان مردوں کا لباس تو پہن لوں مگر جوان مردوں کی ماتحتی میں نہ رہ سکوں، یعنی اتباع نہ کر سکوں۔ لوگوں نے دریافت کیا کہ جوان مردی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ لوگوں پر جو کچھ گزرے اس پر ان کو معذور سمجھنا لیکن اپنے آپ کو قصوروار سمجھنا، تمام مخلوق پر شفقت کرنا خواہ تمہارے خیر خواہ ہوں یا بد خواہ۔ نفحات الانس، صفحہ 287۔ ارشادات، آپ کے کلمات و طیبات میں سے یہ بات ہے کہ جس نے اپنے فعل کو پاک نہ کیا تو اس نے اپنے بدن کو پاک نہ کیا، اور جس نے اپنے بدن کو پاک نہ کیا اس نے اپنے دل کو پاک نہ کیا، اور جس نے اپنے دل کو پاک نہ کیا تو اس نے اپنی نیت کو پاک نہ کیا، اور سب کاموں کی بنیاد نیت ہی پر ہے۔ فرماتے تھے کہ اولیاء اللہ کی تین علامات ہیں، رفعت مقام کے باوجود فروتنی کرنا یعنی عاجزی کرنا، استطاعت کے باوجود زہد اختیار کرنا، قوت رکھتے ہوئے انصاف کرنا۔ فرماتے تھے کہ کسی کو عار نہ دلاؤ جب تک کہ تم کو یہ یقین نہ ہو جائے کہ تمہارے گناہ بخش دیے گئے۔ فائدہ، ظاہر ہے کہ مرنے سے پہلے کس کو معلوم ہے کہ ہمارے گناہ بخش دیے گئے، اس لیے کسی کو عار دلانے کی قطعاً گنجائش نہیں ہے، بلکہ خوف زدہ رہنا چاہیے کہ معلوم نہیں آخرت میں ہمارا کیا حشر ہوگا۔ مرتب، یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔
فرماتے تھے کہ مرید بننے کے لیے سب سے نفع بخش کام صالحین کی صحبت اور ان کے افعال و اخلاق و شمائل کی اقتداء اور اولیاء اللہ کے قبروں کی زیارت ہے، اور دوستوں اور ساتھیوں کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہنا ہے۔ طبقات جلد 1 صفحہ 86۔ اس لیے کہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، طریقت بجز خدمت خلق نیست، بتسبیح و سجادہ و دلق نیست۔ طریقت سوائے خدمت خلق کے کچھ نہیں، محض تسبیح و سجادہ اور گدڑی سے کچھ نہیں ہوتا۔ گلستہ، تاریخ وفات نہیں ملی، رحمہ اللہ تعالی رحمتوں واسعہ، اللہ تعالی نے احوال رفیعہ، تعلیمات عالیہ اور اخلاق عظیمہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین دین کے کارناموں کو، سوان حیات اور زندگیوں کو، تعلیمات و ارشادات اور اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔